بالله في فهمه اگر از مزبر ہے جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا مردی ہے یہ بازی کس نے ہاری ہے یہ بازی حق کی بازی ہے یہ بازی تم ہی ہارو گے گھر گھر سے مجاہد نکلے گا تم کتنے مجاہد مارو گے